بچپن سے ایک جو لائن میرے پہ جلتی ہے جو میرے دماغ میں لائک ہٹ کرتی ہے دیٹ از موٹی او اے موٹی. میرا نام ہیرا مسرور ہے اور میں جو ہوں ایز اے ٹیکسٹائل ڈیزائنر کام کر رہی ہوں اینڈ ایز این آرٹسٹ بھی کام کرتی رہتی ہوں ساتھ ساتھ. چھوٹی سی تھی تب سے میں آئی واز اوبیس. آپ گھر کے آپ کے لوگ آتے ہیں تو وہ ایک نا تنزیہ طور پہ آپ کو لوگ کہنا چاہتے ہیں موٹی بیٹا اتنا نہیں ہونا چاہیے, شادی کیسے ہوگی, یہ کیسے ہوگا, وہ کیسے ہوگا. مطلب آپ کو نا شروع سے ہی لڑکیوں کو تو اسپیشلی مینٹلی ٹارچر نا شروع کر دیتے ہیں کہ یو نو کہ آپ جو نا آئی تھنک آپ پرفیکٹ نہیں ہو. بیسیکلی آپ بہت نگیٹو فیل کرتے ہو اینڈ اٹس کائنڈ آف اے ڈپریشن. میں بھی اس ڈپریشن میں رہی ہوں بہت عرصہ. میں نے ٹاپک بھی وہی او اے موٹی ہی چوز کیا تھا, اس کا میں نے نام ہی او اے موٹی رکھا تھا. سو اس کو میں نے ڈیولپ کرنا اس طرح شروع کیا کہ میں نے جو اپنے لائف کے تین فیزز تھے جس سے میں گزری ہوں میں اسی کو لے کے چلی تھی. تو پہلا فیز تھا دیٹ واز کانشیسنیس. اس میں انچز ٹیپ اور کھانے کو لے کے دکھایا ہے کہ بہت زیادہ آپ کانشیس ہو, سو آپ میں نے اس چیز کو اسکیلس میں لے کے چلی ہوں. یہ میرا سیکنڈ فیز گیٹس میں آپ بہت زیادہ ڈپریشن میں ہوتے ہو تو آپ کیا سوچتے ہو, اور آپ کو جب لوگ بہت زیادہ ٹارچر کرتے ہیں آپ کتنی باتوں سے, آپ ڈپریشن کی گولیاں کھاتے ہو اور آپ ہر وقت اپنے آپ کو دیکھتے رہتے ہو لائک کہ آپ کدھر سے موٹے ہو. ایک ڈانسنگ بیلرینا ہے جو کہ بہت زیادہ اوبیس ہے لیکن وہ خوش ہے, وہ ڈانس کر رہی ہے. فیٹوسفیئر ورلڈ آف فیٹ پیپل جہاں پہ وہ لوگ خوش ہیں اور سوسائٹی کو ایکسیپٹ کر رہی ہے, اور سوسائٹی کے علاوہ جو بندہ ہے جو خود موٹا ہے وہ خود ایکسیپٹ کر رہا ہے. لائک یو نو آپ کی چھوٹی چھوٹی باتیں کسی کو اتنی لگ جاتی ہیں. سو آئی تھنک یو شوڈ تھنک بیفور یو اسپیک.